گنہگارم سے آکارم شفاعت یا رسول اللہ شفاعت یا پہلے وچ تے میں یا باقی تے رل کے عرض کریے شفاعت یا رسول اللہ گنہگاروں سے آکارم شفاعت یا رسول اللہ شفاعت یا رسول اللہ شفاعت یا ہر ایک دی قبول ہو جاوے شفاعت یا رسول اللہ شفاعت یا رسول اللہ شفاعت یا رسول اللہ خراب و خستہ و خاروں شفاعت یا رسول اللہ بولو شفاعت یا شفاعت یا رسول اللہ تورا ثانی ناشد پیدا نادر دنیا نادر اقبا تورا ثانی ناشد پیدا نادر دنیا نادر اقبا ناشد پیدا تورا ثانی جاؤنی کوئی ڈھونڈ لیا میں جس نے ہجر وچ موئی اس دے نال دا کتھوں لبا او دے نال دا جمعیا نا کوئی کیونکہ تورا ثانی ناشد پیدا نا در دنیا نادر دنیا نادر اقبا تو ہی در گیرا یکتا شفاعت یا برکت واسے یا رسول اللہ کا ہو یار شفاعت یا شفاعت یا رسول اللہ شفاعت یا شہاب قص نوازی کو طبیبا چارا سازی کو شہاب قص شاہ بے
اس نوازی کو یک نگاہ کاہ گاہ از تو فیل پنج تر شہاب کس نوازی کو تبھی بچارا سازے کو حضوری کو دوائے درد دوری کو قصوری را حضوری کو دوائے درد دوری کو دلم تاریک نوری کو شفاعت یا رسول اللہ شفاعت یا شفاعت ہاتھوں نو کشکول بنا کے عرض کرو شفاعت یا شفاعت یا رسول اللہ